काम आते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। कैदी नंबर 804 की जानब से जी आज अडियाला जेल से बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक की गई है, बड़ी विकेटें उड़ाई गई हैं, बड़े फैसले किए गए हैं, बड़ी तब्दीलियां की गई हैं और उसके साथ साथ आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब को तीसरा खत भी लिखा गया है। खत में क्या लिखा गया है, कौन से सवालात उठाए गए हैं, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात कर ली है। सबसे बड़ा झटका, सबसे बड़ा सरप्राइज जो अडियाला जेल से आया है, शेर अफजल मरवत को पीटीआई से निकाल दिया गया है। आज बाकायदा खान की जानिब से कहा गया है शेर अफजल मरवत की रुकनीयत मुअत्तल कर दी जाए और बतौर मेंबर कौमी असेंबली, क्योंकि वो लकी मरवत से एमएनए भी हैं, तो उनसे इस्तीफा ले लिया जाए, लकी मरवत के अंदर नया इलेक्शन करवाया जाए और नया एमएनए वहां से मुंतखब होकर आए। अब ये नौबत क्यों पेश आई? एक तो शेर अफजल मरवत बार बार पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, पार्टी डिसिप्लिन की पाबंदी नहीं कर रहे थे, उनको शोकाज नोटिस दिया गया, फिर वो खान से मिले, खान से माफी मांगी, सुलह सफाई हो गई। उसके बाद शेर अफजल मरवत ने दोबारा उसी तरह की हरकतें करना शुरू कर दी। बैरिस्टर सलमान अकबर राजा के साथ पंगा ले लिया, टीवी पर बैठ के कह दिया वो कौन है, मैं जानते ही नहीं हूं, वो कब आया है, मैं कब का हूं, यानी इस तरह के सारे कमेंट्स आए। उसके बाद दोबारा शोकाज नोटिस शेर अफजल मरवत को दिया गया और शेर अफजल मरवत जब इमरान खान से मिलने के लिए अडियाला जेल गए तो उनसे मिलने से खान ने इनकार कर दिया था। अब बात यहां तक रुक जाती तो ठीक थी। एक तो स्वाबी जलसे में जो कुछ हुआ था, मैंने आपको बताया था कि शेर अफजल मरवत हुटिंग कर रहे हैं, इसकी इन्हें कीमत अदा करनी पड़ेगी। कि जब सलमान अकबर राजा तकरीर कर रहे थे तो शेर अफजल मरवत उठ के इस तरह करके जो है वो बड़के मार रहे थे और नीचे से मरवत मरवत के नारे लगवा रहे थे और उनका जवाब दे रहे थे। सलमान अकबर राजा जो कि पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी तकरीर खराब कर रहे थे और उनको तकरीर रोकना पड़ गई थी। अब उनकी इस हरकत की भी खान को जाके शिकायत लगाई गई। खान के पास क्योंकि पहले से बेशुमार चीजें पहुंच चुकी थी मरवत के हवाले से, तो लिहाजा आज खान ने कह दिया है कि ये समझने वाला नहीं है, ये समझने वाला नहीं है, संभलने वाला नहीं है, तो लिहाजा शेर अफजल मरवत से जान छुड़ा ली जाए। ये बात और है कि पीटीआई में सबसे मुश्किल दौर में शेर अफजल मरवत ने लीड किया था और शेर अफजल मरवत को जिसकी वजह से पजीराई मिली, जो शेर अफजल मरवत को फैन फॉलोइंग मिली, वो एक अलग टॉपिक है। और शेर अफजल मरवत ने जो तकरीर की थी स्वाबी के अंदर, मुख्तसर तकरीर, हालांकि वो तकरीर करने की उन्हें इजाजत नहीं थी, लेकिन वो गंडापुर के साथ आए थे, गंडापुर के साथ जफ्फी भी डाली, हाथ भी खड़े किए और गंडापुर जब तकरीर करने के लिए आए तो 22-23 सेकंड के लिए मरवत ने कहा कि हम बुरे लोग हैं, बुरे वक्त में काम आते हैं, अच्छे लोगों ने हमारी जुबानें बंद कर दी हैं। तो लिहाजा अब ये जो है शेर अफजल मरवत का तकरीबन पीटीआई के अंदर खेल खत्म हो चुका है। दूसरे नंबर पे बैरिस्टर सैफ जो कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जमान हैं और इसके साथ साथ क्योंकि सीट खाली थी, रिप्लेसमेंट नहीं थी, तो बैरिस्टर सैफ पीटीआई के यानी बतौर जमात के भी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन थे खैबर पख्तूनख्वा से। लिहाजा आज बैरिस्टर सैफ को भी इमरान खान की हिदायत पर हटा दिया गया है। नया सेक्रेटरी कौन आया है, कौन सी तब्दीलियां हुई हैं, हमाद अजहर के हवाले से क्या खबर है, मुराद सईद के हवाले से क्या खबर है, वो मैं बाद में आपके सामने रखता हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं आज अडियाला जेल के अंदर जीएचक्यू हमला केस की समाअत हुई है। 2 नए गवाहान पेश किए गए हैं, उनके बयानात कलम बंद हुए हैं। पीटीआई के अहम रहनुमाओं ने आज अडियाला जेल में खान के साथ मुलाकात भी की और उसके बाद खबर यह आई है कि अडियाला जेल के गेट नंबर 5 से पीटीआई की फार्म 45 की एमएनए समाविया ताहिर सत्ती को गिरफ्तार कर लिया गया है। समाविया ताहिर इंतहाई दबंग, दलेर और नजरियाती लीडर हैं पीटीआई की और आज उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया है। ये एक हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी है, बड़ी गिरफ्तारी है, खासतौर पे खातून को। और उस वक्त जब आईएमएफ वाले कह रहे हैं कि आपके मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है, जब यूरोपीय यूनियन कह रहा है कि आपके मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है, और आज उस वक्त कि जब आपकी
عظما خان اور علیمہ خان کو 9 مئی کے کیسز کے اندر بے گناہ قرار دیا گیا اور قیدی نمبر 804 کو آج بتایا گیا کہ آج آپ کی دونوں بہنیں جو ہیں وہ بے قصور قرار پائی ہیں، تو خان کے چہرے پر مسکراہٹ بھی آئی اور مسکرانے کے بعد خان نے کہا کہ یہ کوئی کیس تھوڑی ہے، یہ کیس تھوڑے ہی ہے، یہ تو فراڈ ہے، یہ تو 2 نمبر ہی ہے، تو لہٰذا ایک نہ ایک دن انہوں نے ختم ہی ہونا تھا۔ اب ذرا میں سب سے پہلے آرمی چیف کو جو خط لکھا گیا نا، تیسرا خط، اور پہلے خط سے ٹانگیں کانپ رہی تھی، پہلے خط کی وجہ سے لوگ تنگ تھے، اب تیسرا خط بھی آ گیا ہے، تو لہٰذا اب تو یعنی عمران خان نے تو آرمی چیف کو یعنی ٹارگٹ ہی کر لیا ہے۔ کبھی امریکہ سے خط آتا ہے، کبھی کسی جج کا خط آتا ہے، کبھی ہائی کورٹ سے خط آتا ہے، اب تیسرا قیدی نمبر 804 کا خط مختصر مدرجات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، تفصیلی خط آج ہو سکتا ہے رات تک پی ٹی آئی کی جانب سے جاری کر دیا جائے۔ خلا خط ہے اور بانی نے کہا ہے کہ دہشت گردی رول آف لا نے نہ ہونے کی وجہ سے بڑھ رہی ہے، یعنی ٹیررزم کے اندر اضافے کی وجہ رول آف لا کی کمی ہے۔ بانی نے کہا ہے کہ 18 لاکھ لوگ ملک چھوڑ گئے ہیں۔ خان نے کہا کہ 20 ارب ڈالر کا سرمایہ ملک سے باہر چلا گیا۔ ہم نے جب حکومت چھوڑی معیشت کی گروتھ 6.4% تھی۔ عمران خان نے کہا کہ کوٹ پیکنگ پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن کے لیے کی جا رہی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ قانون ورلڈ پروجیکٹ انڈیکس پر پاکستان 140 نمبر پر ہے۔ شیر افضل مروت کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ پارٹی اپنا موقف دے گی۔ تو بہرحال کوٹ پیکنگ، پتن کی الیکشن کے حوالے سے رپورٹ کہ کس طرح پاکستان کے اندر فراڈ الیکشن ہوئے ہیں، آئی ایم ایف، رول آف لا، دہشت گردی، 26 نومبر اور یہ تمام چیزیں جو کوٹ پیکنگ ہو رہی ہے، اس حوالے سے عمران خان نے تیسرا خط آرمی چیف کو لکھ دیا ہے اور آج اس خط کے حوالے سے مزید تفصیل بھی سامنے آ جائے گی۔ اس کے علاوہ جناب ملک عدیل اقبال کو بیرسٹر سیف کی جگہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے سیکٹری اطلاعات کے طور پر نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ خرم ذیشان ایڈوکیٹ ڈپٹی سیکٹری اطلاعات پی ٹی آئی خیبر پختونخوا مقرر ہوئے ہیں۔ سیکٹری جنرل پی ٹی آئی خیبر پختونخوا علی اصغر خان نے اس حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے اور آج جنید اکبر نے بھی اس کے حوالے سے باقاعدہ تصدیق کر دی ہے کہ ہم نے بیرسٹر سیف کو ہٹا دیا ہے اور یہ 2 نئے نوٹیفکیشن کیے ہیں۔ اس کے علاوہ کافی شور تھا کہ حماد اظہر سامنے کیوں نہیں آتے، مراد سعید کہاں پہ چھپے ہوئے ہیں، ان کو سامنے لایا جائے، مشکل وقت ہے، اب وہ سامنے نہیں آئیں گے تو کب آئیں گے؟ تو خان کی جو ان دونوں رہنماؤں کے حوالے سے، حماد اظہر کے حوالے سے اور مراد سعید کے حوالے سے بھی ڈائریکشن سامنے آئی ہے کہ وہ سیف رہیں، وہ جہاں پہ ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، خبردار وہ سامنے نہ آئیں، اگر وہ سامنے آ جاتے ہیں تو ان کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ یعنی چھوڑ دیں پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، لوگ پوری دنیا تنگ ہے نون لیگ کی اس حکومت سے، فارم 47 کی حکومت سے۔ آج میاں جاوید لطیف لوگوں کے اندر نکلے، مارکیٹ کے اندر نکلے اور بڑا سا سپیکر انہوں نے مائک ہاتھ میں اٹھایا ہوا تھا جس میں اونچی اونچی آواز میں انہوں نے کہا کہ یہ جو تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے نا، آپ ہمارے شہروں کو مسمار کر رہے ہیں، دکانیں گرا رہے ہیں صفائی کے نام پہ، تو ہمیں مجبور مت کریں۔ اگر ہم شیخ پورہ والے نکل آئے تو آپ جو دفتروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جو حکومتوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا بیٹھنا مشکل ہو جائے گا۔ یعنی جاوید لطیف نے مریم سرکار کو دھمکیاں دی، اپنی حکومت کے خلاف ہی انہوں نے دھمکیاں دی۔ اس کے علاوہ کل آپ کو خبر دی تھی کہ قومی اسمبلی کے اندر ممبران کی تنخواہوں کے اندر اضافہ کر دیا گیا ہے۔ وہ تنخواہ جو پہلے 2,18,000 کے قریب تھی، وہ اب مراد کو ملا کر 5.5 لاکھ کے قریب پہنچ چکی ہے، تقریباً 300-400% اس میں اضافہ کیا گیا ہے۔ تو اب جنگ نیوز کی جانب سے وہ نام سامنے لائے گئے ہیں، خاص طور پہ اپوزیشن میں سے جو بظاہر تو مخالفت کر رہے تھے کہ تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے دستخط کر کے دیے تھے کہ ہماری تنخواہیں بڑھائی جائیں۔ تو اس حوالے سے تفصیل سامنے آئی ہے، جنگ نیوز کی خبر ہے، تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کرنے والے اپوزیشن ارکان کے نام سامنے آ گئے۔ تحریک انصاف، سنی اتحاد کونسل اور آزاد ارکان نے بھی لکھ کر دیا۔ بلاول، بیرسٹر گوہر، فضل الرحمان، اچکزئی سمیت تمام ارکان تنخواہ بڑھانے کی حامی۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی، نیشنل پارٹی سمیت تمام جماعتوں کے ارکان تنخواہ بڑھانے پر متفق کیے گئے۔ تنخواہوں میں اضافے کو حرام قرار دینے والے شاہد کھٹک نے بھی دستخط کرنے والوں میں وہ بھی شامل ہیں۔ چیئرمین پی ایس سی جنید اکبر، انور تاج، عبداللطیف، شاہ عاد علی کا نام شامل، عادل بازئی، شفقت عباس، امجد علی خان،
یوسف خان سلیم الرحمان بھی اضافے کے حامی نکلے، حمید حسین، شیر علی ارباب، مبین عارف، سہیل سلطان نے بھی اضافے کے لیے دستخط کیے، میاں غوث، فضل محمد، خواجہ شیراز، ریاض فتیانہ بھی کم تنخواہ سے پریشان، حاجی امتیاز، اسامہ میلہ، شیر افضل مروت نے بھی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کیا۔ 336 کے ایوان میں ایک رکن کا تنخواہ وصول نہ کرنے کا انکشاف، خاتون اول پیپلز پارٹی آسفا بھٹو سرکاری تنخواہ وصول نہیں کرتے۔ زرداری کی چھوٹی بیٹی کے علاوہ باقی تمام لوگ تنخواہ وصول کرتے ہیں۔ شہباز شریف نے جو کہا تھا کہ میں نہ بطور ایم پی اے بطور وزیر تنخواہ لیتا تھا نہ بطور وزیر اعظم تنخواہ لیتا تھا، تو یہ بھی جھوٹ ثابت ہوا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔